آج मरी में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या रोनमा हुआ है। मरी अकब में आप ये गाड़ी देखें, टोयोटा हाईएस है। मुल्तान से सयाह फैमिलीज, दो सयाह फैमिली थी जो इस टोयोटा हाईएस में सवार थी। आज इनको मरी में हादसा पेश आया और देखें मौत आपको किसी भी जगह आके आपको पकड़ सकती है। सियाहत की गर्ज से खुशी खुशी अपने घर से निकले थे ये तमाम तर लोग। 23 अफराद इसमें सवार थे। 10 अफराद जो हैं वो मुकम्मल तौर पर झुलस कर जाम भाग हो चुके हैं, वो शहीद हो चुके हैं। और जो 13 अफराद थे जिनमें बच्चे भी शामिल हैं, जिनमें खवातीन भी शामिल है और इसमें कमसन बच्चे भी शामिल है। 13 अफराद जो है वो इस वक्त शदीद जख्मी हैं, शदीद जो है वो झुलस गए हैं। इस्लामाबाद पिम्स अस्पताल और मरी एक्सप्रेसवे फारूक अस्पताल में जो है वो ज़ेर इलाज है। इस वक्त मेरा कैमरामैन अगर आपको साथ साथ बताए, ये वो गाड़ी है जिसको आज हादसा पेश आया। इसमें हमने देखा कि अभी लोगों के चप्पल्स पड़े हैं, यहाँ पे लोगों के मोबाइल्स पड़े हुए हैं, यहाँ पे जो अपने साथ पैसे लेके आए थे वो पैसे यहाँ पे पड़े हुए हैं। तमाम तर बच्चों के खाने पीने वाले बिस्किट स्नैक्स पड़ी हुई हैं, लेकिन अब वो स्नैक्स भी यहाँ पे हैं, वो भी जल गए हैं, सारी चीजें जल गई हैं। लेकिन बच्चे जो हैं, मुतादिद बच्चे जो हैं वो इस वक्त इस दुनिया से कूच कर चुके हैं। मुतादिद बच्चे जो हैं वो इस वक्त जख्मी हैं। खवातीन जो है वो इस वक्त कुछ जख्मी हैं, कुछ जो है वो जामबाग हो चुकी हैं। यहाँ पे मर्द जो थे वो इसमें जो सवार थे वो भी आधे जो है वो जामबाग हो चुके हैं और कुछ जो है वो इस वक्त जख्मी हैं। अगर मैं इस हादसे के हवाले से अगर मजीद कहूँ तो ये मरी एक्सप्रेस वे खजूर के मकाम के ऊपर पेश आया है। इस हादसे के हवाले से इसकी वजूहात के ऊपर अगर मैं बात करूँ तो जब ये मुल्तान से रात 2 बजे निकले हैं, इस्लामाबाद से जब मरी एक्सप्रेस वे के ऊपर ये जब चढ़े हैं तो ये आते हुए गाड़ी ज्यादा स्पीड थी। जिस जगह पे अभी मौजूद हूँ ये खजूर का मकाम है और यहाँ पे ये एक शार्प कर्व है, यानी कि तेज मोड़ है। यहाँ से गाड़ी पीछे स्पीड से आई है और जब स्पीड से है तो यहाँ पे आके गाड़ी कंट्रोल में नहीं रही और गाड़ी सीधा इस दीवार के साथ जाके टकराई है। और टकराने के बाद जो इसका साइड का दरवाजा था वो लॉक हो गया, चूंकि वो दीवार के साथ चिपक चुका था दरवाजा। और जब वो गाड़ी टकराई तो साथ ही उसके इंजन में आग भड़क उठी। आग की शिद्दत इस कदर तेज थी कि उसने देखते ही देखते जो है वो पूरी गाड़ी को अपनी लपेट में ले लिया। यहाँ पे लोगों ने जो है वो गाड़ी के शीशे तोड़ने की कोशिश की, जिसको जो हरबा वो करना चाहता था उसने वो किया, बट जिसको मौत ने आके दबोचना था मौत ने उसको दबोच लिया है। जिसको यहाँ पे जो जख्मी थे वो इस वक्त शदीद झुलस चुके हैं और वो इस वक्त इंतहाई निगराश हालत में जो है वो अस्पताल में जो है वो ज़ेर इलाज है। इस वाक़े के हवाले से अगर बताऊं, आग की शिद्दत इस कदर ज्यादा थी कि ये जो करीबी जंगल का एरिया है, इतना बड़ा एरिया है कि वहां से शुरू हो रहा है और ये सारा एरिया जो है वो जलकर इस वक्त राख बन चुका है। पिछले 3 घंटे से मुसलसल इस जंगल में आग लगी है। मुतादिद जो दरख्त थे वो जल चुके हैं। दरख्तों में इस वक्त भी जो है वो धुआं हमें दिखाई दे रहा है, आग हमें दिखाई दे रही है। यहाँ पे अगर रेस्क्यू ऑपरेशंस के हवाले से बात की जाए तो यहाँ पे जितने भी मरी इंतजामिया के इदारे हैं, रेस्क्यू 1122, उसके अलावा सिटी ट्रैफिक पुलिस, मोटरवे पुलिस के हवाले से बात करूँ, मोटरवे पुलिस के यहाँ पे उन्होंने फौरन पहुंचे हैं और जाए हादसा के हवाले से उन्होंने रिपोर्ट किया। साथ साथ अगर मैं बात करूँ तो इस वक्त फॉरेस्ट डिपार्टमेंट यहाँ पे खुद यहाँ पे मौजूद है, जो आग को कंट्रोल करने में यहाँ पे इस वक्त हमें दिखाई दे रहा है। उसके अलावा ट्रैफिक पुलिस का अमला है, पंजाब पुलिस का अमला है, वो यहाँ पे मौजूद है। उसके साथ साथ डिप्टी कमिश्नर मरी आगा ज़हीर अब्बास शिराजी, उसके अलावा डीपीओ मरी डॉक्टर रज़ा तनवीर सपरा, दोनों जो है वो जाए वक़ूअ में पहुंचे हैं। तमाम तर हालात वाक़यात को उन्होंने देखा, ऑपरेशन की निगरानी की और इस वक्त वो दोनों जो है वो पिम्स अस्पताल में जो है वो इस वक्त जो मरीज हैं और जो डेड बॉडीज हैं, जो जख्मी हैं, उनके हमरा वहाँ पे मौजूद है। अगर सयाहों की शनाख्त के हवाले से बात करूं तो इब्तदाई तौर पे शनाख्त जो है वो बिल्कुल मुमकिन नहीं थी, चूंकि यहाँ पे जितने भी बच्चे थे, खवातीन थी, मर्द थे, वो तमाम लोग जो है वो जल कर जो है वो इस वक्त उनके जिसके बदन के ऊपर कपड़े थे वो जल चुके थे। जो उनके पास शनाख्ती दस्तावेजात थी वो जल चुकी थी। उनकी जेब में जो पैसे थे, जो खवातीन के पास पर्स थे, जो उनकी चप्पलें थी, जो मोबाइल थे, वो सारे अभी हमें गाड़ी के अंदर दिखाई दे रहे हैं। मैं अभी आए मेरे साथ, मैं चाहता हूँ कि हम वो थोड़ा सा लाइव जो है मनाज़िर दिखा सकें। बल्कि ये चूंकि वो यूट्यूब फेसबुक की जो है वो कम्युनिटी गाइडलाइंस के अगेंस्ट आ जाएगा, बल्कि मैं आपको खुद ये बता रहा हूँ कि वहाँ पे इस कदर परेशान कुन हालात और वाक़यात हैं कि यहाँ पे जो हर आने वाला बंदा है वो इस वक्त जो है वो दुखी दिल है, अश्क बार है। मुल्क भर से आने वाले जो सयाह है वो यहाँ पे रुक रुक के इस हादसे के हवाले से देख रहे हैं। यहाँ पे इस वक्त देखें धुआं, देखें आप, एक तरफ मकामी रजाकार और उसके अलावा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, उसके अलावा मोटरवे पुलिस के एहलकार जो है वो इस वक्त आग बुझाने में मसरूफ हैं। यहाँ पे जो है वो इस गाड़ी को उठाने के लिए यहाँ पे सिटी ट्रैफिक पुलिस की जो वैन है वो भी यहाँ पे पहुंच चुकी है। बरकफ मैं आपको बता रहा था कि जितने भी लोग इसमें जख्मी हुए हैं, जितने भी लोग इसमें जो है वो जामबाग हुए हैं, उनकी शनाख्त का अमल जो है वो शुरू कर दिया गया है। इब्तदाई तौर पे जो 10 जो जामबाग अफराद थे उनकी शनाख्त जो है वो मुकम्मल हो चुकी है और उन 10 अफराद के हवाले से जो है वो रेस्क्यू 1122 और मरी इंतजामिया ने जो डाटा है वो मीडिया के साथ शेयर कर दिया है। उसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ जितने भी बाकी जो जख्मी अफराद हैं, जो बच्चे हैं, उनके हवाले से भी डाटा जो है वो कलेक्ट करने की कोशिश की जा रही है।
اس وقت مری ایکسپریس وے کے اوپر جو اس سائڈ اسلام آباد سے آپ مری کی طرف آتے ہیں تو یہاں پہ ٹریفک ڈائیورژن لگا دی گئی ہے، اور تمام تو جتنی بھی ٹریفک ہے وہ جو ہے وہ دوسری لائن میں چلائی جا رہی ہے تاکہ اس والی جس جگہ پہ حادثہ پیش آیا ہے اس کی طرف جو ہے وہ سیاح سفر نہ کر سکے، چونکہ درخت بھی ہمیں گرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ تو یہ آگ کی شدت بھی بڑی تیز تھی، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ یہاں پہ حادثہ بھی اس قدر شدید تھا کہ یہاں پہ جو ہے وہ آگ اس قدر شدید گاڑی کے اندر جو بھڑکی کہ اس نے دیکھتے ہی دیکھتے جو ہے وہ اس قریبی جنگل کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ یہاں ایک چیز میں ضرور کہوں گا کہ ایک جو ڈرائیور ہوتا ہے وہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ بیٹھے جتنے افراد ہیں کہ ان کو باحفاظت اس کی منزل پہ پہنچانا۔ تو یہاں پہ جتنے بھی افراد سوار تھے، ڈرائیور اگر تیز رفتاری نہ دکھاتا، اگر وہ اس موقع کے اوپر جو ہے وہ تھوڑی سی سمجھداری کرتا، ان سیاحوں کو اپنے ساتھ مری مار روڈ پہنچا دیتا، یا مری سیاحتی مقام جس غرض سے وہ یہاں پہ آئے تھے اس کے لیے یہاں پہ پہنچا دیتا، تو شاید یہ قیمتی جانیں جو ہے وہ بچ سکتی تھی اگر یہ تیز رفتاری نہ دکھاتا تو۔ بہرکیف اب ڈرائیور کے حوالے سے تو ابھی تک اطلاعات نہیں ہے کہ ڈرائیور جو ہے وہ زندہ ہے، جاں بحق ہو چکا ہے، اس کی کیا پوزیشن ہے وہ ابھی تک ڈکلیئر نہیں ہو سکی۔ بہرکیف یہ جو 23 افراد تھے، ایک ڈرائیور کی تیز رفتاری کے باعث، ایک اس کے غفلت کے باعث، اتنی بڑی غفلت کہ جس کی وجہ سے 10 انسانی جانیں ضائع ہو چکی ہیں، اور 13 انسانی جو جانیں ہیں وہ اس وقت انتہائی نگہداشت حالت میں ہسپتال میں منتقل ہیں۔ یہ اس وقت سچویشن اور صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ اس وقت مری ایکسپریس وے کے اوپر ہمیں جو ہے وہ بڑے ہی افسوسناک اور دل دہلا دینے والے مناظر ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ مری کی تاریخ کا مری کی تاریخ کا ایک بہت ہی جو ہے وہ سیاہ دن ہے۔ مری کی تاریخ میں اس طرح کے واقعات جو ہیں رونما تو نہیں ہوتے۔ بہرکیف اگر میں یہاں پہ حکومتی طور پہ بات کروں تو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اس جو حادثہ ہوا مری ایکسپریس وے پہ، اس پہ جو ہے وہ گہرے دکھ اور غم کا اظہار کیا ہے۔ ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اس چیز کا جو ہے وہ اظہار کیا ہے اور ساتھ ساتھ ہدایات کی ہیں کہ مری انتظامیہ جو ہے فی الفور جو ہے وہ جائے حادثہ پہ بھی پہنچے اور ساتھ ساتھ ہسپتال میں بھی پہنچے، اور جتنے بھی جو مریض ہیں جو اس وقت انتہائی نگہداشت حالت میں ہیں ان کی جو ہے وہ علاج معالجہ دیکھ بھال کے لیے حکومتی طور پہ جو ہے وہ کسی قسم کی بھی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ اس وقت انتظامی طور پہ، حکومتی طور پہ، ہر طرح سے عوامی طور پہ لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ اپنی مدد آپ کے تحت بھی جو ہے وہ لوگ یہاں پہ اس چیز کو ریسکیو کرنے کے لیے، ان لوگوں کو بچانے کے لیے انہوں نے کوشش تو کی، لیکن اب چونکہ ان لوگوں کی زندگی اتنی لکھی تھی اور ان لوگوں کی جو زندگیوں کا خاتمہ تھا وہ یہیں پہ لکھا تھا اس جگہ کے اوپر، اور یہ وہ بد نصیب گاڑی ہے جس نے آج دیکھتے ہی دیکھتے 10 افراد کو لقمہ اجل بنا دیا۔ 10 افراد جو ہیں وہ جل کر راکھ بن چکے ہیں، اور اتنے ہی درد بھرے مناظر ہیں گاڑی کے اندر کے کہ میں اگر آپ کو دکھا سکتا، کیونکہ کمیونٹی گائیڈ لائنس کے اگینسٹ یہ چیزیں جا رہی ہیں تو اس لیے میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو اوور ویو دوں، لیکن گاڑی کے اندر ہمیں بچوں کے چپل بھی دکھائی دے رہے ہیں، بچوں کے کپڑے بھی دکھائی دے رہے ہیں، چھوٹے بچوں کی چوڑیاں بھی دکھائی دے رہی ہیں، وہاں پہ جو لوگوں کے پاس پیسے تھے وہ پڑے ہوئے ہیں جو جل کر بالکل راکھ بن چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آتے ہوئے جو اس گاڑی میں سوار فیملیز تھی انہوں نے بچوں کے لیے بسکٹ لیے ہوئے تھے، اسنیکس لی ہوئی تھی، وہ ساری چیزیں اس وقت ہمیں یہاں پہ پڑی دکھائی دے رہی ہیں۔ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، انتہائی افسوسناک واقعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی لوگ اس حادثے میں جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں، شہید ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام کو جو ہے وہ اپنے جوار رحمت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور جو ان کے پسماندگان ہیں، جو ان کے لواحقین ہیں، ان کو یہ اچانک حادثہ جو ان کے ساتھ رونما ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو اس کو برداشت کرنے کی توفیق عطا فرما، برداشت کے اوپر جو ہے وہ ان کو اجر عظیم عطا فرما۔ بہت ہی افسوسناک، ایک لمحے کے لیے ہم ذرا اپنے آپ پہ سوچیں کہ ہنسی خوشی ہم اپنی زندگی میں جی رہے ہیں، یہ خاندان اتنی خوشی سے اپنے گھر سے سیاحت کے گھر سے مری کے لیے آیا تھا، لیکن اب جب ان کی ڈیڈ باڈیز گھر پہنچیں گی تو کوہرام مچ جائے گا۔ اب یہ جو خاندان ہے یہ کئی سال تک اپنے پیاروں کی یاد میں روتے رہیں گے۔ اب یہ چیزیں جو ہیں وہ اب ان کی یاد ان کی ماضی کا حصہ بن چکی ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام تر لوگوں کو جو ہے وہ جنت میں جگہ دے، تمام تر زخمیوں کو جو ہے وہ صحت یاب کرے، اور اس افسوسناک واقعے کی جتنا بھی جو ہے وہ اس میں دکھ کا اظہار کیا جائے وہ کم ہے۔ اور یہ اس وقت مری ایکسپریس وے کے مناظر ہیں۔ ایک ریکویسٹ یہ ہے، کیونکہ مری پہاڑی علاقہ ہے اور جتنے بھی ناردرن ایریاز ہیں، آپ جب ان کا سفر کرتے ہیں تو پلیز خدا را جتنی سپیڈ لمٹ دی جاتی ہے کوشش کریں کہ اس سے 10-15 جو ہے وہ آپ کم رکھیں، تاکہ آپ کا سفر جو ہے وہ بھلے آپ لیٹ پہنچے لیکن آپ پہنچ سکیں۔ اگر آپ جلدی میں پہنچنا چاہیں گے اور آپ کی گاڑی کو حادثہ پیش آئے گا تو آپ نہ واپس گھر پہنچ سکیں گے، اور نہ آپ اپنی واپس جس منزل پر جا رہے تھے نہ اس پہ پہنچ سکیں گے، جیسے کہ اس گاڑی کے ساتھ حادثہ پیش آیا۔ اگر یہ تیز رفتاری نہ دکھاتا تو آج یہ جو لوگ تھے یہ ایزیلی اپنے سیاحتی مقامات تک پہنچ سکتے، وہاں پہ جا کے انجوائے کر سکتے، لیکن تیز رفتاری، غفلت کے باعث، جلد بازی کے باعث اب جو سیاح یہاں پہ آئے ہوئے تھے نہ صرف وہ اپنے آپ گھروں کو جا سکتے ہیں بلکہ اب وہ اس دنیا سے ہی چلے گئے ہیں۔ جتنے بھی ڈرائیور حضرات ہیں پلیز آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ جب بھی مری آئیں تو اپنے جو جتنے بھی ڈرائیونگ سے ریلیونٹ سیفٹی میجرز ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھیں، اپنی ڈرائیونگ انتہائی محتاط انداز میں کریں، جتنی بھی آپ کو رولز اینڈ ریگولیشن بتائے جاتے ہیں
ان کو فالو کیا کریں, اوور سپیڈ یہاں پہ نہ کیا کریں, کیونکہ یہاں پہ شارپ کرز ہیں, تو اس وجہ سے یہاں پہ جگہ جگہ پہ آپ کو حادثات کا جو ہے وہ سبب بن سکتے ہیں. تو اس لیے جو ہے وہ انتہائی محتاط انداز میں ڈرائیونگ کریں, چونکہ ایک ڈرائیور کے ساتھ جو ہے وہ کئی اور لوگ اس کے ذمہ جو ہے وہ سفر کر رہے ہوتے ہیں. جیسا کہ اس گاڑی میں 23 افراد ایک بندے کے پیچھے جو ہے وہ سفر کر رہے تھے, تو اب وہ ان 23 افراد جن میں سے 10 جو ہے وہ جاں بحق ہو چکے ہیں, 13 جو ہے وہ زخمی ہو چکے ہیں, ان کا جواب کس سے طلب کیا جائے. تو اس لیے آپ سب سے ریکویسٹ یہ ہے کہ جب بھی اس طرح کا سفر کریں تو پلیز یہ جو ہے اپنے ڈرائیونگ سکلز جو ہیں ان کو یہاں پہ نہ اپلائی کیا کریں. پہاڑی علاقوں میں اپنا جتنا محتاط انداز میں ڈرائیو کر سکتے ہیں اس کو ڈرائیو کریں, اور آپ دعا کریں کہ جتنے یہ اس حادثے میں لوگ اللہ کو پیارے ہوگے, آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے, اور جو لوگ اس حادثے میں اس وقت انتہائی نگہداشت حالت میں اور زخمی ہو چکے ہیں, جلس چکے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو جلد از جلد جو ہے وہ صحت یاب کرے.